अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुश आमदीद शाजिया रूह निगाह चैनल में। आज का मौजू बहुत ही खूबसूरत है। मुहर्रम के हवाले से आपको पता है कि आज ये वाला महीना मुहर्रम का स्टार्ट हो चुका है, तो हम इसके बारे में बात करेंगे। इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी नई वीडियो आने वाली मिल सके। मौजू है मुहर्रम इस्लाम का पहला महीना और उसके ख़ास अहमियत। ठीक है, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और वाक़या करबला की याद में वाबस्ता मुहर्रम हमें सब्र, हक पर कायम रहने, कुर्बानी, भाईचारे और इंसानियत की खिदमत का दर्स देता है। इसलिए मुहर्रम की तैयारी सिर्फ ज़ाहिर इंतज़ामात तक महदूद नहीं होनी चाहिए, बल्कि रूहानी, अखलाकी और समाजी तैयारी भी ज़रूरी है। रूहानी तैयारी नमाज़ों की पाबंदी करें, कुरान मजीद की तिलावत और ज़िक्र और दुआ का एहतमाम करें। हज़रत इमाम हुसैन और अहले बैत रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की सीरत का मुताला करें। बच्चों और नौजवानों को वाक़या करबला के हकीकी पैगामात से आगाह करें। नफ़रत, झगड़ों और फ़िरकावारियत से बचने की तलकीन करें। मजालिस और जुलूसों की तैयारी, मजालिस के लिए मुनासिब जगह, सफाई, बैठने के इंतजामात किए जाएं। ख़वातीन, बुजुर्गों और बच्चों की सहूलत का ख्याल रखा जाए। पीने के साफ पानी, पंखों और इब्तदाई तबी इमदाद का इंतज़ाम हो। जुलूस के रास्तों के पहले से निशानदही की जाए। ट्रैफिक और सिक्योरिटी अदारों के साथ ताउन किया जाए। अमन और इत्तेहाद का पैगाम। मुहर्रम मकसद मोहब्बत, सब्र और इत्तेहाद को फ़रोग़ देना है। इख्तिलाफ़ात और इशाअल अंगेज़ गुफ्तगू से इज्तनाब किया जाए। सोशल मीडिया पर गैर मुसद्दिक़ा मालूमात या नफ़रत अंगेज़ मवाद फैलाने से बचा जाए। तमाम मुसलमानों और दूसरे मज़ाहिब के लोगों के साथ एहतराम और अच्छे इखलाक से पेश आया जाए। खिदमत खलक का जज्बा, सबीलों का लंगर इंतज़ाम सफाई और नज़्म ज़ब्त के साथ किया जाए। गरीब और ज़रूरतमंद अफराद की मदद की जाए। खून के अतियात, फलाही सरगर्मियों और खैरात के कामों में हिस्सा लिया जाए। गंदगी को मुनासिब जगह पर डालकर माहौल को साफ रखा जाए। बच्चों और नौजवानों की तरबियत, इन्हें बताएं कि हज़रत इमाम हुसैन ने जुल्म के साथ सर नहीं झुकाया, सच बोलते, अमानतदारी और दूसरों के हकूक़ का एहतराम करने की तालीम दी जाए। मुहर्रम को साफ रस्म के तौर पर नहीं बल्कि एक अजीम पैगाम के तौर पर समझाया जाए। सेहत और हिफाजत, गर्मी के मौसम में पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें। हजूम वाली जगहों में बच्चों और बुजुर्गों का खास ख्याल रखें। किसी भी हंगामी सूरत हाल में मकामी इंतजामिया और तिबी अमले से राब्ता करें। जुलूसों और इज्तिमाआत में नज़्म ज़ब्त और कानून की पाबंदी करें। मुहर्रम का असल पैगाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कुर्बानी हमें यह सबक देती है कि इंसान को हक, इंसाफ, सब्र, दयानतदारी और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए साबित कदम रहना चाहिए। मुहर्रम गम, अकीदत और इस्लाह नफ्स का महीना है, जिसमें हमें अपने किरदार को बेहतर बनाने और माशरे में मोहब्बत,
امن اور بھائی چارے کو فروغ دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ کو میرا چینل شازیہ روح نگار اچھا لگا، اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن پر آل بٹن پر پریس کیجیے گا تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ اس کے علاوہ آگے محرم کے روزوں کی فضیلت۔ محرم الحرام روزے بہت فضیلت والے ہیں، خصوصاً 9 اور 10 محرم۔ اسے عاشوراء کے روزے رکھنے کی ترغیب دی جاتی ہے۔ عاشوراء کے روزے کے بارے میں احادیث میں گزشتہ ایک سال کے گناہ کی معافی کی بشارت بیان ہوئی ہے۔ روزوں کے ذریعے صبر، تقویٰ اور اللہ تعالیٰ سے قربت حاصل ہوتی ہے۔ واقعہ کربلا سے حاصل ہونے والے اسباق، حق اور سچائی پر ثابت قدم رہنا، ظلم اور ناانصافی کے خلاف آواز بلند کرنا، صبر، استقامت اور قربانی کا جذبہ اپنانا، دین اور انسانیت کی خاطر ہر مشکل کا مقابلہ کرنا، اللہ تعالیٰ کی رضا کو ہر چیز پر مقدم رکھنا، والدین اور خاندان کی ذمہ داریاں، گھر میں محرم کے پیغام پر گفتگو کی جائے، بچوں کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر شہدائے کربلا کی قربانیوں سے آگاہ کیا جائے، گھر کے ماحول کو محبت، احترام اور دینی تعلیمات کے مطابق بنایا جائے، خاندان کے افراد ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک اور تعاون کا مظاہرہ کریں، سماجی ذمہ داریاں، پڑوسیوں اور رشتہ داروں کا خیال رکھا جائے، بیماروں کی عیادت اور ضرورت مندوں کی مدد کی جائے، یتیموں، بیواؤں اور غریب خاندان کی کفالت میں حصہ لیا جائے، معاشرے میں محبت، رواداری اور بھائی چارے کو فروغ دیا جائے، سوشل میڈیا کا مثبت استعمال، محرم کے حوالے سے نفرت انگیز اور فرقہ وارانہ مواد سے مکمل اجتناب کیا جائے، ایک دوسرے کے عقائد اور جذبات کا احترام کیا جائے، اتحاد، اخوت اور محبت کا پیغام عام کیا جائے، صفائی اور ماحول کا خیال، مجالس اور جلوسوں کے بعد صفائی کا خصوصی انتظام کیا جائے، پلاسٹک اور کچرے کو مناسب جگہ پر پھینکا جائے، پانی اور دیگر وسائل کی ضیاع سے بچا جائے، عوامی مقامات کو صاف ستھرا رکھنا بھی ایک دینی اور سماجی ذمہ داری ہے، دعا اور توبہ کا اہتمام، اپنے لیے، والدین، اہل خانہ اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعائیں کی جائیں، گناہوں سے توبہ اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی جائے، فلسطین، کشمیر اور دنیا بھر کے مظلوم مسلمانوں کے لیے خصوصی دعا کی جائے، امت میں امن، اتحاد اور بھائی چارے کے لیے دعا کی جائے، نوجوانوں کے لیے خصوصی پیغام، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت سے کردار، بہادری اور دیانتداری سیکھیں، نشے، جھوٹ، بددیانتی اور برے اخلاق سے بچیں، تمام تعلیم، عبادت اور خدمت خلق کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، معاشرے کی بہتری میں مثبت کردار ادا کریں۔ محرم الحرام صرف غم اور یاد کا مہینہ نہیں ہے بلکہ اصلاح نفس، عبادت، صبر، قربانی، حق پر ثابت قدمی، محبت، اتحاد اور انسانیت کی خدمت کا نام ہے، انسانیت کی خدمت کا مہینہ ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شہدائے کربلا کی عظیم قربانی ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ مسلمان ہمیشہ سچ، انصاف اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کھڑے رہیں، باہمی اختلافات سے بچیں، ایک
کا احترام کریں اور اپنے معاشرے میں امن، اخوت اور بھائی چارے کو فروغ دیں۔ اگر ہم محرم کے حقیقی پیغام کو اپنی زندگیوں میں نافذ کر لیں تو انفرادی اور اجتماعی دونوں سطحوں پر ایک بہتر اور مثالی معاشرہ قائم ہو سکتا ہے۔ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا